السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادی له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم ساتھیوں، بھائیوں، عزیزوں، بزرگوں، ملت کی ماں اور بہنوں، اور خاص طور پر اس عظیم الشان کانفرنس کے منعقد کرنے والے میرے بہت ہی عزیز اور بہت ہی پیارے ذمہ داروں اور قوم کے نونہال بچوں، ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ نے یہ عظیم الشان کانفرنس بلائی اور سیرت طیبہ کے حوالے سے بلائی. مجھے خیال نہیں رہا، میں نے یہاں آ کر کے ابھی پیچھے مڑ کے دیکھا تو سیرت النبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہیں اللہ جل شانہ نے ساری مخلوقات میں خلاصے اور کریم کے طور پر چنا تھا، پوری مخلوق میں، اور مخلوقات میں بھی انسانوں کو، اور انسانوں میں بھی آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے، عدنان میں سے، قریش میں سے، بنی عبد مناف میں سے، انسانیت کے اس خلاصے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کائنات کے خلاصہ ہیں، سب سے افضل ہیں، سب سے بہتر ہیں. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطْ تَلِدِ النِّسَاءُ، دنیا میں کسی ماں نے ایسی اولاد نہیں جنا، اور دنیا میں کسی آنکھ نے ایسا البیلا اور ایسا عظیم انسان نہیں دیکھا. آپ کا اللہ جل شانہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اس بات کے اوپر کہ اللہ جل شانہ جو آپ کا خالق و مالک ہے، اس نے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ،
लोगों, दुनिया में तुमको बड़ी कीमती जिंदगी मिल रही है, बड़े अच्छे औकात और हालात तुमको मिल रहे हैं, और ये दुनिया तुमने देखी है अल्लाह के, तो तुम एक बात याद रखना, तुम्हारे लिए एक ही आइडियल है और एक ही नमूना है। हर जमाने में नबी को भेजा इंसानियत की हिदायत के लिए, और सारी दुनिया को उनकी सारी परेशानियों से, सारे फितनों से, सारे जुल्म से और हर तरह के शर्र फसाद और आतंकवाद और दहशतगर्दी और जुल्म सितम से बचाने के लिए हमने नबियों को भेजा। लेकिन आखिरी दौर में एक नबी भेजा हमने, वो सारी इंसानियत का, सारे नबी जो सारी कायनात का खुलासा थे, उसके क्रीम थे, उन सारी चीजों को लेकर के मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमने रचा बसा दिया। वो सारी खूबियां जो सारी इंसानियत, सारे फरिश्ते, सारी मखलूकात में हो सकती थी, इस नबी आखिरुज़्ज़मा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मैंने पूरे तौर पर दे दिया है। हुस्न यूसुफ, दमे ईसा, यदे बैदादारी, आंच खूबा हमदारंद तू तन्हादारी। मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र सुनो तो तुम्हारे ईमान ताजा हो जाएंगे, कौमों की जिंदगी सुधर जाएगी। दुनिया की सबसे मजलूम कौम, जिसके पैदा होने के बाद कत्ल नहीं की जाती थी, वो जिस वक्त उस माँ के पेट में उसका सबसे दुलारा और प्यारा कौम की आंखों का सितारा पैदा होने से पहले दाइयां थी, डॉक्टर थे, जो आज मशीनों के जरिए से पता किया जाता है कि जनीन कैसा है, बच्चा पेट में किस तरीके का है। उस वक्त ये दाया हुकूमत की फैला दी गई थी घरों में जासूस की हैसियत से कि कोई बच्चा पैदा होगा तो उसे ज़बह कर दिया जाए। फला घर में बच्चा पैदा होने वाला है, घर वालों के खबर हो ना हो, जासूसी का सिलसिला इतना गजबनाक था, इस कदर हैरतनाक था कि हुकूमत को पता चल जाता था और कत्ल किए जाते थे। ऐसी कौम में, ऐसे जालिम कौम के सामने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आए थे, और आपने बहुत सी तकरीरें सुनी। फक़ूला लहू क़ौलन लय्यनन लअल्लहु यतज़क्कर औ यख़शा। उस नबी को जब इस फिरौन के मुकाबले में भेजा गया, उसके पास जाने के लिए कहा गया, और साथ में उन्होंने कहा कि एक भाई भी चाहिए। आज जो उलमा तकरीरें करते हैं, आप जो जलसों में, आप जो मदरसों में, आप जो जमीयत में और जमात में अपना जो कुछ योगदान देते हैं, उसके बगैर कोई काम नहीं होता। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पूरे फिरौन के लिए, सारी फिरौनियत के लिए, सारी इंसानियत की हिदायत के लिए अल्लाह जल्ल शानू ने उनको दिल दिया था, दिमाग दिया था, उलुल अज़्म अंबिया में बनाया था। लेकिन वो कह रहे कि नहीं, मददगार चाहिए। आज नाज़िम बनाते हैं, छोड़ देते हैं, कोई इदारा कायम करते हैं, छोड़ देते हैं, जलसा वाले जलसा करते हैं। ये सबसे बदतरीन चीज है जो कौमों में आती थी और कौमें बर्बाद हो जाती थी। बदकिस्मती से ये दाउल उमम कौमों की बीमारियां हमारी सफों में भी दाखिल है, और कभी कभी लगता है कि कुछ ज्यादा ही दाखिल है। ये सहाबा की तरफ निस्बत करने वाली जमात का, और अंबिया जो खुलासा कायनात थे, उसके खुलासा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कैसी थी। वहां था कि नरम बात कहो। हम कहते हैं कि मर्द नाना पर कलामे नर्म नाजुक बेअसर। कहा कि नहीं, ऐसा नहीं कहना है, जैसा को तैसे करना है। ये तो बहरहाल कहीं जायज नहीं है। ये सिर्फ अल्लाह का हुक्म जहां होता है, वहां पर अल्लाह तबारक तआला के दीन की जहां सरबलंदी मकसूद होती है, अल्लाह जल्ल शानहू का कहीं कानून होता है, उस कानून के नफाज में उसमें अपने नफ्स का दखल नहीं होता, अपनी किसी तरह की कुर्सी का दखल नहीं होता, अपने किसी तरह का नहीं। अल्लाह का हुक्म है, उसको नाफिज करना है। जहां अपना मसला आया तो वो सबसे ज्यादा नर्म, सबसे ज्यादा रुहमा बैनहुम, वो सबसे ज्यादा रहम वाले होते हैं।
محمد آدم حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام کو ہوا کہ جاؤ اس سے نرم بات کرو. آج بہت ساری چیزیں کہی جاتی ہیں، تقریریں کی جاتی ہیں، آپ اس کا فوراً ایک دوسرا معنی یا اس کا فوراً جواب ایک پیش کر دیتے ہیں. تو یہ آپ کے سامنے جو پیارے نبی کا اسوہ ہے، نمونہ ہے، اب اس میں صرف امتحان ہے، آزمائش ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، اب کیسے کر رہے ہیں. یہ آخری نبی بہت بڑی نعمت ہے قوموں کے لیے، جماعتوں کے لیے. ہمارے گاندھی جی کہتے تھے کہ یہ سب سے بڑی نعمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے. بھارت کو اگر کسی طریقے سے کلیان حاصل ہونا ہے اور کسی بھی طریقے سے یہاں سے ظلم کو مٹنا ہے اور ہر طبقے کو صحیح طریقے سے حق ملنا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے دو صحابی ابو بکر و عمر کا عثمان کا نام لیتے تھے. بہت بڑی چیز ہے. جلسہ اس وقت ختم ہو رہا ہے اور جلسے کے وقت کی تنگ دامانی ہے، لیکن میں آپ سے صرف ایک نمونے کی طرف اشارہ کر دیتا ہوں. ایک ایسا بادشاہ، ایک ایسا مالدار انسان، یمامہ کا بادشاہ، اس کو سید القوم کہتے تھے، میں سمجھانے کے لیے بادشاہ کہہ رہا ہوں. اس کی طاقت، کتنے صحابہ کرام کو اس نے قتل کیا تھا، کتنوں کو ستایا تھا، اور 10 کمین گاہیں، 20 کمین گاہیں اس نے بنائی تھی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کریں گے، مذہبی بنیاد پر اور تعصب کی بنیاد پر. لیکن اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے اسے قیدی بنا کر کے اس کو پکڑ لیا. ان کو پتہ نہیں کہ میں نے یمامہ کے بادشاہ کو پکڑا ہے اور مسجد کے اندر لا کے باندھ دیا. اس میں کسی کے باپ کا قاتل تھا، وہ کسی کے بھائی کا قاتل تھا اور کسی کے چچا کا قاتل تھا، اور بڑے بڑے صحابہ کرام کو اس نے قتل کیا تھا، اور خود ایک ایسے مشن پر نکلا تھا کہ مدینے کی ہستی کو اور وہاں کی حکومت کو مٹا دیں گے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. آپ تعجب کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو فجر میں نکلے اور کہتے ہیں کہ عمرہ سے نکلے تھے، آپ عمرہ سے واپس ہوئے تھے، جب دیکھا تو آپ متحیر رہ گئے. آپ نے دیکھا کہ یہ قیدی کیا ہے، یہ قیدی اسامہ امامہ فی قردانی فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.